السلام عليكم پیارے ویور، کیا حال چال ہے؟ میں امید کرتا ہوں آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تے ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں اپنے وہ کزن کے پاس، صحیح نا؟ تے شام کو دھرم دعوت ہے، صحیح نا؟ ابھی ہم لوگ آگے جائیں گے، ٹیکسی پکڑیں گے، ٹیکسی سے پھر سیدھا ہم لوگ ادھر جائیں گے، آپ لوگ کو دکھائیں گے، صحیح نا؟ آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا ٹھیک ہے، یلا بھائی، اوکے ہاں، صحیح نا؟ یلا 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 ادھر، صحیح نا؟ يلا ابھی یہ رات کا ماحول دیکھو، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ہم لوگ یہ اشارہ میں جائے گا، لیکن یہ اشارہ ہم لوگ کا بند ہے، ہم لوگ کا یہ اشارہ کھل گیا، صحیح نا؟ ابھی پھر آگے جائیں گے، پھر آگے آپ لوگ کو دکھائیں گے، صحیح نا؟ آگے پھر ہم لوگ کو دوسرا اشارہ کراس کرنا ہے، صحیح نا؟ آپ لوگ ہمارے ساتھ ساتھ رہیں، صحیح نا؟ سر ابھی ہم لوگ یہاں پہ پہنچ گئے ہیں، صحیح نا؟ تو جی یہ لوگ ہمارا کزن پورا رشتہ دار ہے، صحیح نا؟ ابھی ہم لوگ یہاں پہ کھانا کھائیں گے، آپ لوگ کھانا ریڈی ہو رہا ہے، صحیح نا؟ وہ ادھر سالن نکل رہا ہے، صحیح ہے؟ تو ابھی ہم لوگ کھانا کھائیں گے، انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلے بلاگ تک، تب تک اللہ حافظ۔